السلام عليكم ستودنتس ريزر هاند. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي زدني علما، ربي زدني علما، ربي زدني علما. میں امید کرتی ہوں تمام بچے اپنے گھروں میں خیریت سے ہوں گے اور لیکچر نمبر ون اینڈ لیکچر نمبر ٹو کی اچھے سے پریکٹس ہوگی. اوکے گریڈ فائیو اوپن یور بک اسلامیہ اینڈ پیج نمبر 13. ٹوڈے ٹاپک مختصر جواب دیں. الف اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مفہوم لکھیں. بے اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اہمیت بیان کریں. جیم اللہ تعالیٰ کی محبت کا حصول کیسے ممکن ہے. دال اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کا طرز عمل کیا ہے. ہے دنیا اور آخرت کی کامیابی کے لیے کیا لازمی ہے. یہاں سے جس میں نے کویشچن ریڈ کیا میں ان کے آنسر پہ نشان لگوا دی. کویشچن نمبر ون کا آنسر ہے پیج نمبر 13 پہ. اطاعت عربی زبان کا لفظ ہے جس کا مطلب اتباع اور فرما برداری کے ہیں. جس طرح اللہ ایک پر ایمان لانا ضروری ہے، اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت پر یقین رکھنا بھی ضروری ہے. نیکسٹ کویشچن نمبر ٹو کا آنسر ہے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج ادا کرنے کا حکم دیا ہے. یہاں سے آپ نے کٹنگ کر لینا ہے. آگے ہے ان عبادات کو ادا کرنے کا طریقہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے. یہی وجہ ہے کہ مسلمانوں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ضروری ہے. کویشچن نمبر تھری کا آنسر ہے اللہ تعالیٰ نے اپنی محبت کے حصول کا ذریعہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو قرار دیا ہے. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اے پیغمبر لوگوں سے کہہ دیں کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو، اللہ بھی تم سے محبت کرے گا اور تمہارے گناہ معاف کر دے گا. کویشچن نمبر فور کا آنسر اور فائیو کا پیج نمبر 12 پہ آنسر ہے. فور کا ہے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ تمام معلومات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتے تھے. وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے کو اپنی خوش بختی سمجھتے تھے. کھانے پینے، اٹھنے بیٹھنے، چلنے پھرنے، سونے جاگنے، عرض ہر معاملے میں صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلتے تھے. نیکسٹ کویشچن نمبر فائیو ہے دنیا اور آخرت میں کامیابی کے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت بہت ضروری ہے. جس یہاں تک اس کا آنسر، یا آپ نے تمام کام اپنی نوٹ بک کے اوپر رائٹ کرنے کے بعد جلدی سے مجھے پک بنا کے اور نیچے سبجیکٹ مینشن کرنا ہے. اوکے تھینک یو فی مان.